बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 21 फरवरी है, दिन है हफ्ते का और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर अलीमा खान का एक इंटरव्यू है जिसमें उन्होंने पहली मर्तबा इमरान खान के 3 पैगाम पाकिस्तान की आवाम के सामने रखे। शेर अफजल मरवत, शानदाना गुलजार, अली मीन गंडापुर के लिए क्या पैगाम दिया और वो कौन लोग हैं जो इमरान खान पर पार्टी में रहते हुए तनकीद करना चाहते हैं लेकिन कर नहीं पाते और वो बहनों पर तनकीद करके अपना गुस्सा कम करते हैं। अलीमा खान ने क्या कुछ कहा, इसका मुकम्मल हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर तहरीक को अब कौन लीड करेगा, तो दोस्तों इसका भी जवाब आज अलीमा खान ने दिया। इमरान खान की रिहाई के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तहरीक चलानी है और ये तहरीक कैसे चलेगी इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे आज की इस नशिस्त में। और फिर सोहेल अफरीदी कोर कमांडर खुफिया मुलाकात, इसमें कितनी सदाकत है और सोहेल अफरीदी के हवाले से क्या प्रोपेगेंडा इस वक्त किया जा रहा है और सोहेल अफरीदी इमरान खान को रिहा करवाने की क्या सलाहियत रखते हैं, इस सवाल का जवाब भी आपको देंगे। और फिर गुर्बत का एक नया रिकॉर्ड कायम हो गया है। पाकिस्तान गुर्बत में नए रिकॉर्ड कायम कर रहा है एंड थैंक्स टू शहबाज शरीफ एंड द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, जिसकी वजह से आज हमें ये दिन देखना पड़ा। इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे दोस्तों आज की इस नशिस्त में। लेकिन इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरखास्त है कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। हमारा 1 मिलियन का टारगेट है बाय द एंड ऑफ दिस ईयर, अल्लाह ताला के हुक्म से, और आप तमाम दोस्तों के ताउन से हम इसे ज़रूर अचीव करेंगे और मैं आपको काहे बकाए इसी तरह याद करवाता रहूँगा। और आपका बहुत शुक्रिया इरफान हाशमी टॉक्स के ऊपर जिस ज़बरदस्त तरीके से आप इसे सपोर्ट कर रहे हैं। इंशाल्लाह ये प्लेटफॉर्म भी हमारा एक पायनियर प्लेटफॉर्म इंटरनेशनल खबरों के हवाले से ज़रूर साबित होगा। फिर डॉक्यूमेंट्रीज भी साथ साथ हम इसमें अपलोड ज़रूर करेंगे। दोस्तों, आज अलीमा खान ने पाकिस्तान में एक इंटरव्यू दिया। इस इंटरव्यू की ना टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपके सामने इस वक्त मंजर क्या है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर मुख्तलिफ धड़े एक दूसरे पर तनकीद कर रहे हैं। अली मीन गंडापुर को लॉन्च किया गया, शेर अफजल मरवत, शानदाना गुलजार एंड द रेस्ट ऑफ द पार्टी। और फिर एक तरफ सोहेल अफरीदी के खिलाफ आपको एक महाज नज़र आएगा कि देखिए ये तहरीक सही तरह से नहीं चला रहा, ये कोर कमांडर से मिलकर आया, खुफिया मुलाकात हुई और गारंटीज दी हैं, इसलिए खामोश है, ईद के बाद तहरीक की बात कर रहा है। आपने ये तमाम बातें सुनी, इस मंजर को आपने अपने जहन में रखना है। ऐसे वक्त में अलीमा खान जिन पर तनकीद की जा रही थी उनका एक इंटरव्यू देना और उन तमाम सवालों का जवाब देना इस कन्फ्यूजन को मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर देगा जो उनसे रिलेटेड है, खान साहब से रिलेटेड है और पार्टी के मामला से रिलेटेड है। और फिर वो लोग जो अचकज़ई, अलामा राजा नासिर अब्बास और ख़ानदान के लोगों में तफरीक पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। इसीलिए इस इंटरव्यू की टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये दोनों चीज़ें आपने जहन में रखनी है। पहली चीज़ जो अलीमा खान ने आज कही, अलीमा खान ये कहती हैं कि अता तारड़ जानबूझकर तकसीम वाली बात करते हैं। मोहसिन नकवी साहब भी इसी रास्ते पर चल रहे हैं और उन्हें गारंटी दी गई पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से कि शफा इंटरनेशनल में इलाज होगा, जबकि टीवी पर आ रहा था कि अल शफा, जो कि जब मैंने उनसे पूछा कि अल शफा क्यों आ रहा है, तो हमारा वाज़े मुतालबा है कि इमरान खान का इलाज शिफा इंटरनेशनल हस्पताल इस्लामाबाद में करवाया जाए। इन्होंने पता क्या किया, इन्होंने 2 नाम मिलते जुलते और ख़ानदान को कंफ्यूज करवाया कि भाई हमने तो पहले ही कहा था कि हम शिफा लेकर जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों इसमें कंफ्यूजन का एलिमेंट अपनी जगह मौजूद है। आपने ये भी याद रखना है कि शिफा इंटरनेशनल ने इलाज करने से इनकार भी कर दिया था। वो ये कहते हैं, मेरी वहाँ पे 2 लोगों से बात हुई, सीनियर डॉक्टर्स थे, और वहाँ से मौक़िफ़ ये आया कि उनको लगता ये था कि अगर खान साहब का इलाज शिफा इंटरनेशनल में हुआ तो ऐन मुमकिन है कि अपनी मर्ज़ी के डॉक्टर्स लेकर आएंगे। भाई जगह तो आपकी है लेकिन डॉक्टर तो हमारी मर्ज़ी के होंगे। तो ये जगह का मामला नहीं था, ये डॉक्टर्स का मामला था जिनके ऊपर रिलाई किया जाए, तो इसलिए हमने इनकार कर दिया। ये भी एक ख़बर जो है वो शिफा इंटरनेशनल के मुतल्लिक जो वो बाहर आई। तो हुकूमत ये कर सकती है, किसी भी जगह को डिक्लेयर कर दिया जाए कि खान साहब का इलाज इस कमरे में होगा और वो हस्पताल का उसे दर्जा दे दिया जाए, तो कौन रोकेगा इन्हें? कोई नहीं रोक सकता। जिस तरह के जेल में इमरान खान का इलाज हुआ, जिस तरह के अदालतें चलकर पाकिस्तान की इमरान खान को इंसाफ तो नहीं दे सकी लेकिन सजाएं देने के लिए जेल में गई, जिस तरह मीडिया पूरे को आप अदालत में पेश नहीं करते जो बाहर की अदालतें हैं, लेकिन जो अंदर अदालतें आपने बनाई वहाँ पे आप मीडिया लेकर गए और फिर आपने आहिस्ता आहिस्ता उसको बंद कर दिया। तो इस तरह कुछ भी हो सकता है। दूसरी चीज़, इमरान खान को 2 हफ्तों तक नज़र नहीं आ रहा था। इमरान खान सुपरिटेंडेंट को आगाह करते हैं कि मेरी आंख से मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा। देखिए ये जो मैंने टाइमिंग की बात की ना, ये क्यों इंपॉर्टेंट है, आपको ये भी पता लग जाएगा कि उस कमरे में कौन कौन मौजूद था।
سنیں علیمہ خان کیا کہتی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ پمس کے ڈاکٹرز نے عمران خان کو کہا کہ شکر کریں خان صاحب ہم آ گئے ورنہ آپ کی آنکھ ضائع ہو جاتی. یہ الفاظ کیٹیگوریکلی رپورٹ ہوا ہے. لیکن یہ جو ڈاکٹرز کی رپورٹس ہیں ان میں آپ کو یہ چیزیں نہیں ملیں گی. کوئی کہتا ہے جی میں نے 1000 سے زیادہ انجیکشن لگائے ہیں اور آپ میری قابلیت پہ شک نہ کریں, ہم خان صاحب کا بڑا بہترین علاج کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. یہ رپورٹیں آپ کو ملی پاکستان کے ٹیلی ویژن کے اوپر ٹکرز میں 800-900 ویلوگ جو ڈیلی بیسس پہ ہوتا ہے. لیکن دوستو جو اصل معاملہ تھا وہ کسی ڈاکٹر کا آ کر کہنا اور بتانا, وارن کرنا, اور آپ کو پھر تشویش تو ہوگی نا کہ یار انہوں نے میری آنکھ ضائع کرنے کی کوشش کی ہے, اٹیک ہوا ہے میرے پہ. لیکن اس کو جو ہے وہ یہ کسی رپورٹ میں اور جو کنسرن خاندان کا اسے ایڈریس نہیں کیا جاتا. اگلا جو نقطہ اس کے اندر کیا ہے کہ عمران خان جب آنکھ کی صورتحال بیرسٹر سلمان کو بتا رہے تھے تو سلمان صفدر نے کیا دیکھا اور بہنیں اسے کس طرح سے رپورٹ کر رہی ہیں. خان صاحب سلمان صفدر کو بتا رہے تھے اپنی آنکھ کے حوالے سے, تو اس وقت سلمان صفدر کے ایک جانب جیل سپرنٹینڈنٹ اور دوسری جانب ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کھڑا ہوا تھا. اگر سلمان صفدر نے عدالت میں کوئی بات کہی تو اس وقت جیل کی جانب سے حکومت کی طرف سے کوئی تردید آ چکی ہوتی. تو اس لیے 2 سپرنٹینڈنٹ, ڈپٹی اور سپرنٹینڈنٹ ان کی موجودگی میں سلمان صفدر صاحب کی گفتگو عمران خان سے جو ہے وہ کروائی گئی. اگر عمران خان کی آنکھ کو کچھ ہوتا ہے تو پھر یہ سب مجرم ہے. اتنا بڑا کون سا مسئلہ ہے کہ فیملی, معالجین, خاندان کے لوگوں کو آپ ملنے کی اجازت نہیں دیتے. میں آپ کو کل سے یہ کہہ رہا ہوں کہ دس از اے میٹر بٹوین دا فیملی اینڈ عمران خان. یہ ان کا حق ہے کہ آپ انہیں ایکسیس دیں, لیکن یہ جان بوجھ کر روکا جاتا ہے. پاکستان تحریک انصاف سر ایک سیاسی جماعت ہے, وہ عوام کی نمائندگی کرتی ہے. عوام کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں سے وہ اپنے حقوق کی جنگ لڑ سکیں, جمہوریت کے لیے لڑ سکیں. اس کا عمران خان کی صحت سے انٹیمیٹ ان کو کرنا, ان کے خاندان کو اس سے کوئی تعلق نہیں. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے علامہ راجہ ناصر عباس کو بتا دیا, ہم نے بیرسٹر گوہر کو بتا دیا تو ہماری ذمہ داری پوری ہوگی. خاندان کو بتاؤ, بہنوں کو بتاؤ, اور جب تک نہیں بتاؤ گے تو تم مجرمانہ غفلت کے مرتکب پہلے بھی ہوئے اور اب بھی ہو رہے ہو, اور لاپرواہی بڑھتی جا رہی ہے. اب آ جاتے ہیں جی عمران خان کے 3 پیغامات. اس سے پہلے یہ پیغامات اس انداز میں باہر نہیں آئے, اس لیے آپ نے اس ٹائمنگ کو بھی یاد رکھنا ہے. پہلا پیغام اور کیا تھا, میری بہنوں سے کہو کہ میرے لیے آواز اٹھائیں. خان صاحب کہہ رہے ہیں بہنوں کو کہو کہ جاؤ میرے لیے آواز اٹھائیں. دوسری چیز, جن ڈاکٹرز نے میرا معائنہ کیا ان پر مجھے تسلی نہیں ہے. عمران خان نے کہا کہ میری آنکھ ٹھیک نہیں ہے. 3 چیزیں ہوگی نا, بہنیں اور لیڈ کریں گی بہنیں, آواز اٹھائیں گی بہنیں. آواز کیسے اٹھائی جاتی ہے؟ آپ انٹرویو دیں گے نا, آپ سڑکوں کو بلاک کر دیں گے, آپ پاکستان تحریک انصاف کے پلیٹ فارم کو استعمال کریں گے, آپ لوگوں کو کہیں گے کہ نکلو عمران خان کی رہائی کے لیے. اور علیمہ خان نے ویورز اس سے پہلے بھی متعدد دفعہ یہ کہا کہ عمران خان اپنی آزادی کے لیے کبھی نہیں کہے گا کہ تحریک چلاؤ, تمہیں خود چلانی پڑے گی. تو علیمہ خان کو لیڈ کرنے کے لیے باقاعدہ طور پہ یہ پیغام عمران خان کی طرف سے آیا کہ میری آزادی کے لیے نہیں, میری صحت کے لیے اور میری جو حالات پیدا انہوں نے کر دی ہیں اس کے لیے آپ نے آواز اٹھانی ہے. لیکن رہائی کی کال پاکستان کی عوام نے دینی ہے. اور پھر دوسری بات, خان صاحب اس علاج سے کسی صورت بھی اتفاق نہیں کرتے, وہ مطمئن نہیں ہے اور ان کی سیٹسفیکشن نہیں ہے, اس لیے مرضی کے معالجین کو ایکسیس دیا جائے. اور پھر عمران خان نے یہ بھی پیغام دے دیا, یہ جو رپورٹس آپ کو کہتے ہیں نا کہ جناب رپورٹس تیار ہیں, دیکھیں ہمیں کہا گیا کہ ایسا علاج تو ہم بھی نہ کر پاتے, یہ آپ نے سنا نا, اور کمال کر دیا آپ نے, یہ بھی آپ نے سنا. تو یہ جو کمال اور ایسا علاج ہم نہ کر پاتے, یہ جو گردان آپ سن رہے ہیں, عمران خان تو کچھ اور بتا رہے ہیں. وہی کہہ رہے ہیں کہ بھئی میری آنکھ ٹھیک نہیں ہے اور جا کر بہنوں کو بتا دو. وہ جو اگلا نقطہ ہے جو عمران خان کے لیے نہیں لڑنا چاہتا وہ سائڈ پر ہو جائے, ہم اپنے بھائی کے علاج کی خاطر ضرور لڑیں گے. محمود خانہ چکزئی اور علامہ راجہ ناصر کی ہم بھی اور ہمارا بھائی بھی بہت عزت کرتا ہے. دیکھیں میں نے وہ کلپ سنا ہے اور اس کلپ میں علیمہ خان نے جو انٹرویو ہوا اس میں انہوں نے کہا کہ ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ محمود خانہ چکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس سے ہماری ایک باقاعدہ عقیدت ہے, ہمارا بھائی ان کی عزت کرتا ہے اور ہم سب بھی ان کی عزت کرتے ہیں, تو لہٰذا اس کو کنٹروورشل آپ مت بنائیں. اور پھر علیمہ خان یہ کہتی ہیں کہ اگر عمران خان کا علاج ہسپتال میں کروانے کے لیے پارٹی میں سے کوئی ہماری سپورٹ کرے گا تو ہم ہاتھ جوڑ کر اس کا شکریہ ادا کریں گے. ہم بے بس نہیں, ہم اپنے بھائی کی خاطر لڑیں گے. عمران خان نے اپنے بیٹوں کو بھی آنکھ کے متعلق بتایا کہ ان کی آنکھ ٹھیک نہیں ہے, انہیں نظر نہیں آ رہا. دیکھیں اس سے زیادہ اور کیا گواہیاں آپ کو ملیں گے, آپ کہیں گے بچے بھی جھوٹ بول رہے ہیں.
तो ये पॉलिटिकल इशू कभी भी नहीं था। पाकिस्तान की हुकूमत ने इसको पॉलिटिकल इशू बनाया। हुकूमत को सर अब ख़तरा क्या है? मैंने पिछले 3-4 दिनों में बहुत सारे लोगों से बात की और ये जानने की कोशिश की कि हुकूमत के कैंप्स के अंदर इस वक्त किस किस्म की सोच पाई जाती है। देखें, वहाँ पे एक ही सोच है कि अगर ये मुलाकात हो गई तो इमरान खान को पैगाम देने में आसानी हो जाएगी। इमरान खान का ये जो हमने पिछले 3-4 महीनों से एक मोमेंटम तोड़ा हुआ है कम्युनिकेशन का, ये बहाल हो गया। तो फिर सोहेल अफरीदी तो तैयार बैठा हुआ है, स्ट्रीट मूवमेंट होगी, स्ट्रीट मोबिलाइजेशन ऑलरेडी हो चुकी है, फिर लोगों ने रुकना नहीं है। और हम इस वक्त किसी बड़ी स्ट्रीट मूवमेंट को हैंडल करने के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। इंटरनेशनल सिनेरियो में मैं आपको ये बात बता रहा हूँ। और बाज़ लोगों ने इस वक्त जो अमेरिका के साथ आपके ताल्लुकात हैं, गज़ा पीस बोर्ड का जो मामला है, इस तनाजुर में भी इस चीज़ को देखा है। लेकिन एक बात आप याद रखिएगा कि ये जितने भी सफारतखाने हैं पाकिस्तान के अंदर, एम्बेसीज हैं, ये अपनी रिपोर्ट्स अपने अपने ममालिक को ज़रूर भेजती हैं। और इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट इसी तरह काम करती है कि जब तक आप उनकी मुराद पूरी करते रहेंगे, वो आपकी मुराद पूरी करते रहेंगे। और जिस दिन आपने इनकार किया तो फिर आपके ख़िलाफ़ भी एक रजीम चेंज का मामला जो है वो शुरू हो जाएगा। खैर, ये तो रजीम चेंज हो जानी चाहिए, क्योंकि ये हुकूमत कोई जेन्युइन हुकूमत नहीं है, कोई जेन्युइन डेमोक्रेसी पाकिस्तान के अंदर नहीं है। दोस्तों, मरवत के बारे में आज अलीमा खान ने और अली अमीन गंडापुर और शानदाना गुलजार के हवाले से कुछ बातें की। मरवत की वो बहुत साइड लेती हैं, शानदाना गुलजार, उसका भी उन्होंने जवाब दिया। लेकिन मरवत के बारे में उन्होंने कहा कि ये सब हुकूमत के टाउट्स हैं, ये एजेंसियों के लिए डू मोर कर रहे हैं। शेर अफजल मरवत ने बुशरा बीबी पर कितना बड़ा इल्ज़ाम लगाया। ये जिस हार की बात कर रहा है, उस वक्त बुशरा बीबी तोशाखाना 1 में हाउस अरेस्ट थी, जबकि तोशाखाना 2 अभी शुरू ही नहीं हुआ था। और ये कह रहा है कि बुशरा बीबी ने मुझे ये कहा। आपको याद होगा ये क्लिप, अगर आप सुने ना, जाकर उसे दोबारा रिविजिट कीजिएगा। उसमें वो ये कहता है शेर अफजल मरवत कि खान साहब को मैंने जाके सारी बात बताई, तो खान साहब ने कहा कि जाकर तुम बीबी से बात करो। तो जो अलीमा खान है वो ये कहती हैं कि ये तो हाउस अरेस्ट थी और खान साहब जो हैं वो ऑब्वियसली उनके ऊपर भी एक केस था। तो ये किस तरह से आप कह सकते हैं कि बुशरा बीबी के पास वो हार है? और फिर वो हार जो है, इन्होंने कहा जी कि वो किसी और के पास है, और अलीमा बीबी के ऊपर जो इल्ज़ाम लगाया गया। अली अमीन गंडापुर के हवाले से उन्होंने बहुत ही अहम नुक्ता और आज उन तमाम नाकदीन का हमेशा के लिए उन्हें खामोश करवा दिया जो ये इल्ज़ाम लगाते रहे कि अलीमा खान ने लाकर ये पैगाम दिया था। अलीमा खान ये कहती हैं कि अली अमीन गंडापुर को हटाने का पैगाम हमारे ज़रिए नहीं आया। ये लोग जब इमरान खान का कुछ कहना चाहते हैं तो हमें कह देते हैं, क्योंकि इनको मालूम है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ कुछ नहीं कहना और सॉफ्ट टारगेट हमें बना लेते हैं। देखें, अगर इमरान खान के ख़िलाफ़ ये लोग कहना शुरू कर देंगे तो फिर वो अली अमीन गंडापुर हो या मरवत हो, इन हाल तो सर एक जैसा ही होगा, चाहे कोई भी हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इज़्ज़त सर आपको बहुत ज़्यादा मिलती है, और जब आप डिलीवर नहीं कर पाते या आप इमरान खान को धोखा देंगे ना, तो फिर कोई आपको बख्शेगा नहीं। आप पार्टी के वर्कर हैं, आप सलाहियत रखते हैं। अगर आप इमरान खान के साथ मुखलिस हैं ना, तो आपको पार्टी का जो है वो रूह रवामी बनाया जा सकता है। और अगर आप इमरान खान के साथ मुखलिस नहीं हैं तो फिर आपका हाल मरवत और अली अमीन गंडापुर जैसा होता है। अब देखिए, ये जो बैरिस्टर गौहर है, इसका क्या एक बैकग्राउंड क्या है? ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भाई साहब आए, कौन से कोई ये बहुत बड़े लीडर थे, लेकिन एक वर्कर को इमरान खान ने इज्जत दी। लेकिन वो इज्जत क्या भाई साहब को रास आई, और उन्होंने क्या किया? इमरान खान के लिए कुछ नहीं किया। सोहेल अफरीदी, अगर इनके कंपैरिजन में देखा जाए ना, तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अब तक की जो उसकी कारकर्दगी है वो बहुत शानदार है। वो जहाँ भी गया आवाम निकली है, आवाम चाहती है। देखिए, एक सेंटिमेंट था, ये सिर्फ सोहेल अफरीदी को क्रेडिट नहीं जाता। सोहेल अफरीदी ज़रूर निकला, पाकिस्तान की आवाम को भी क्रेडिट देना होगा कि वो इमरान खान को नहीं भूले और ना ही किसी को भूलने देंगे। आप यकीन करें, जब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ ना, तो बहुत तकलीफ़ में मैं हूँ इस वक्त। वो इसलिए कि पाकिस्तान में गुर्बत, जो हम एक नया रिकॉर्ड बनाने जा रहे हैं, और पाकिस्तान की मईशत का कुछ नहीं पता। 128 कंपनियां चली गई। एक और कंपनी मित्सुबिशी, उसने अपने जो शेयर्स हैं वो फ़रोख्त कर दी या सामान वो समेट रहे हैं। हम किस तरफ जा रहे हैं? एक ऐसे अरस्तू हमारे ऊपर इन्होंने मुसल्लत कर दिए जिनके पास सर कोई विजन नहीं है। कागज़ों पे प्रोग्राम बनाने से पाकिस्तान उड़ान की तरफ नहीं जाएगा, पाकिस्तान नहीं उड़ेगा सर। ये उड़ान प्रोग्राम कागज़ों में बनाकर, अच्छी सी बैकड्रॉप्स लगाकर, 400-500 बंदों को बुलाकर खाना खिलाकर आप कहते हैं कि पाकिस्तान तरक्की कर रहा है। क्योंकि ये वतन जो है ना, ये लाखों लोगों की कुर्बानियों के बाद हासिल हुआ। ये इतनी आसानी से सर हासिल नहीं हुआ। आज़ादी जो है ना, देखें, एक हकीकी आज़ादी जो नारा इमरान खान ने लगाया था ना, ये अभी तक हमें नहीं मिल रही। आप तसव्वुर करके देखें कि जिस गोरे से ये आज़ादी छीनी गई और जिस तरह मुसलमानों ने कुर्बानियाँ दी, वो कितनी बड़ी कुर्बानी होगी और कितना मुश्किल होगा।
یہ 1857 سے پہلے شروع ہوئی تھی، آزادی کی تحریک تھی، اور کب جا کر آپ کو آزادی ملتی ہے؟ 1947 کے اندر. لیکن افسوس کہ گورا چلا گیا، انگریز چلا گیا، سب لوگ چلے گئے، ہم آج بھی غلام کے غلام ہی ہیں. دوستو، علی مین گنڈا پور کا معاملہ، اب خیر انہوں نے ایک معافی بھی مانگی ہے، کیونکہ علی مین گنڈا پور کا ذکر ہو رہا ہے. میں اس کے ساتھ یہ خبر بھی آپ کو دے دوں، میرے غصے سے کسی کا دل دکھا تو آئی ایم سوری، یہ الفاظ ہیں علی مین گنڈا پور کے، مگر میرا غصہ جائز ہے. ابھی تک چھوٹی سی جائز ڈیمانڈ بھی پوری نہیں کروا سکے. عمران خان کو ان کا ذاتی معالج دیا گیا. اگر اس معاملے پر کسی کو غصہ نہیں آ رہا تو میرے خیال میں اس میں انسانیت نہیں. عمران خان کی آنکھ اور صحت کے حوالے سے ہمارے تحفظات بدستور برقرار ہیں. جس نے عوام کو صحت کی مفت سہولتیں فراہم کی، آج اپنی صحت کے معاملے میں مشکلات کا شکار ہیں. جب عمران خان وزیر اعظم بنے تو انہوں نے پورے ملک کی عوام کے لیے صحت کارڈ کی سہولت جو ہے وہ دی. اس ملک کے اندر جب کینسر ہسپتال بنایا گیا نا دوستو، تو اس وقت کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا کہ پاکستان کے اندر بھی کینسر کا علاج ہوگا. جب کسی کو پتہ چلتا تھا نا کہ کینسر ہو گیا جی، تو تین نسلیں جو ہے نا وہ ایک طرح سے برباد ہو جاتی تھی، کیونکہ اگر گھر کا سربراہ ہی چلا گیا تو پھر پیچھے رہ کون جائے گا. لیکن اب حالات بدلے. عمران خان نے اس زمانے میں کینسر کا علاج پاکستان میں وہ لے کر آئے. آج اس شخص کے لیے پاکستان میں ڈاکٹرز میسر نہیں ہیں. اب کینسر کا علاج سٹیجز میں آ تو گیا ہے، لیکن یہ اس زمانے کی بات ہے جب لوگ ایک خواب سمجھتے تھے کہ کینسر کا علاج ہو جائے گا، لیکن وہ علاج جو ہے وہ ہوا، اور اس شخص کے لیے آج پاکستان میں کوئی ڈاکٹر موجود نہیں ہے. اور دوستوں، آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ حکومت نے یہ اعلان کیا جی کہ 25 فروری کو عمران خان کو ہسپتال منتقل کیا جائے گا. طارق فضل چودھری صاحب کی طرف سے یہ خبر آئی، وہی کہتے ہیں کہ عمران خان کو اسپیشلائز ٹریٹمنٹ کے لیے 2 مرتبہ پھر ہسپتال لے جایا جائے گا. پاکستان تحریک انصاف کی قیادت پہلے آپس میں فیصلہ کر لے کہ بانی پی ٹی آئی کے معاملے کے معائنے ٹریٹمنٹ کے بعد کس رہنما نے ان کے ساتھ آنا ہے. ہم نے ان کو پہلے بھی دعوت دی تھی، لیکن یہ اندرونی لڑائی کی وجہ سے نہیں آ سکے. میرا خیال ہے کہ علیمہ خان سے فوری طور پر رجوع کیا جائے اور یہ فیصلہ کیا جائے کہ عمران خان کو دیکھنے کے لیے کون جائے گا. اگر وہ بہنوں کو اجازت نہیں دیتے تو کم از کم یہ موقع آپ نے گنوانا نہیں ہے. بیرسٹر گوہر کے علاوہ آپ کسی اور کو ضرور بھیج دیں. بیرسٹر گوہر جب بھی جائے گا وہاں پہ جا کرنا یہ کچھ بھی کر سکتا ہے، تو بیرسٹر گوہر کے علاوہ کسی اور کو بھیجیں جا کے عمران خان سے جو بات کرے. میں تو کہتا ہوں کہ سہیل افریدی کو بھیج دیا جائے. سہیل افریدی سے بہترین کوئی آپشن اس وقت نہیں ہو سکتا. یہ بھی پتہ لگ جائے گا کہ عمران خان سہیل افریدی کو کیا پیغام دیتے ہیں اور تحریک چلانی ہے نہیں چلانی، کیا کرنا ہے. یہ میرا خیال ہے کہ سب سے بہترین آپشن ہوگا. یہ ذرا دے کر دیکھیں اینڈ لیٹ سی کہ گورنمنٹ اس پر کیا ریئیکشن دیتی ہے. دوسری چیز، رہائی فورس ہر صورت بنے گی. شفیع جان صاحب نے یہ بات کہی ہے کچھ دنوں سے. جو رہائی فورس کے حوالے سے عمران خان رہائی فورس کے حوالے سے تنقید ہو رہی تھی، میں نے بھی کی ہے. میرا ایک کنسرن ہے، کانسٹیٹیوشن میں نہیں ہے. پھر ایک پیرل آپ تحریک ایک فورس کیسے بنا سکتے ہیں؟ آپ کے قائدین آپ کو نہیں چھوڑیں گے. دیکھیں، یہ فورس جو آپ بنانے جا رہے ہیں، پہلے حکومت کا یہ جو شفیع جان کا جو بیان ہے وہ سن لیتے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ سہیل افریدی نے اعلان کر دیا تو فورس بنائی جائے گی. اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری سہیل افریدی کے کندھوں پر ہے. رہائی فورس کا اعلان بھی اسی تناظر میں ہوا. اگر رہائی فورس اسٹریٹ موومنٹ میں کارآمد ہو سکتی ہے تو ہم ضرور اس طرف جائیں گے. عمران خان کی رہائی فورس کو پارٹی کی منظوری کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں، یہ جو ورکر آتا ہے نا تحریک انصاف کا، کسی فورس کے تحت تو نہیں آتا نا. نہ کوئی فورس ہوتی ہے اور نہ ہی کوئی فورس ہوتی ہے. ٹھیک ہے، نہ کوئی فورس ہے اور نہ ہی کوئی فورس ہوتی ہے، لیکن لوگ آتے ہیں محبت میں عمران خان کی. عوامی تحریکیں شبی بھائی ایسے نہیں چلتی. عوامی تحریکیں عوام سے چلتی ہیں. آپ انہیں کسی ود ان دا پارٹی کسی فورس کے حوالے نہیں کر سکتے، کسی بینر کے حوالے نہیں کر سکتے. یہ عمران خان کی عوامی تحریک ہے. ایک بچہ اگر اس فورس کا حصہ نہیں بننا چاہتا لیکن وہ جھنڈا لے کر تحریک انصاف کا آئے، عمران خان زندہ باد کا نعرہ لگائے، تو کیا وہ آپ کی فورس کا حصہ نہیں ہے؟ اگر کوئی بہن جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی رہائی کے لیے میدان میں آ کر کوشش کرتی ہے، تو کیا آپ کہیں گے کہ وہ فورس کا حصہ نہیں ہے؟ تو یہ فورس بنانے کا مقصد کیا تھا؟ میں نے آپ کو اس دن بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا تھا کہ یہ چاہتے ہیں کہ کنٹرول ہو جائے. لیکن یاد رکھیے گا کہ جب ود ان پارٹی اس قسم کی ڈویژن ہوتی ہے نا، تو اس سے ایک طرح سے بغاوت کا ایک ایلیمنٹ، اور پھر وہ لوگ جو آپ سے نفرت کرتے ہیں نا وہ پھر سے ہوا دیتے ہیں. اور یہ اس وقت آپ کے ساتھ ہو رہا ہے. جیسا کہ سہیل افریدی کے معاملے میں لوگوں نے ایک پروپیگنڈا شروع یہ کر دیا کہ سہیل افریدی جا کر کور کمانڈر سے ملتا ہے جی. اور کیا سوشل میڈیا پہ کچھ لوگ جو اس سے بھی نفرت کرتے ہیں وہ کیا بیانیاں بنا رہے ہیں اور پھیلائی جا رہی ہے یہ بات کہ گزشتہ رات سہیل افریدی پشاور میں کور کمانڈر سے ملے. ایک تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ انہوں نے مائنس عمران خان کے لیے ڈیل کر لی ہے تاکہ وہ وزیر اعلیٰ برقرار رہیں. دیکھیں، اس کا فیصلہ بھی ہو جائے گا اگر یہ خبر سچ ہے، حالانکہ سچی نہیں ہے. اور مجھے نہیں امید کہ سہیل افریدی صاحب اس طرح کا کام کریں گے.
اور حالات بسر لوگوں کے بدلتے ہوئے ہم نے دیکھے ہیں، ساری زندگی سے یہی دیکھ رہے ہیں کہ کرسی بڑی چیز ہوتی ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ سہیل افریدی ایسا کریں گے. یہ صرف پروپیگنڈا ہے اور وہ کبھی بھی عمران خان کو دھوکہ نہیں دیں گے. وہ کرسی چھوڑ کر چلے جائیں گے لیکن وہ عمران خان کو کبھی دھوکہ دینے کا سوچ بھی نہیں سکتے. میں بھی آپ کو ایک اور بھی خبر دے دوں کہ صاحبزادہ حامد رضا کے اکاؤنٹ سے ایک پوسٹ ہوئی ہے جی، جس میں صاحبزادہ حامد رضا کا جیل میں کل ملاقات کا دن ہے. صاحبزادہ حامد رضا کے اتحادیوں میں کوئی رہنما ان سے ملاقات کے لیے پہنچا. صاحبزادہ حامد رضا کو جیل میں 111 دن سے زیادہ ہو چکے. کیا کسی کا ملاقات کا فوٹو آپ کے پاس ہو تو ضرور شیئر کیجیے گا. بالکل ٹھیک بات ہے. میں نے شاید آئی ایم دا اونلی پرسن جو حامد رضا صاحب کے حوالے سے کافی عرصے سے بات کر رہا ہوں. اگر آپ کو یاد نہیں ہے میں دوبارہ کروا دیتا ہوں. حامد رضا صاحب نے سر بڑی قربانی دی ہے. سنی اتحاد کونسل پوری جماعت خان صاحب کے حوالے کر دی، لیکن پاکستان تحریک انصاف میں کیا ہوا؟ لیکن کسی کو خیال نہیں ہے کہ جا کے حامد رضا صاحب سے ایک دن میں مل لیتے. حامد رضا صاحب کی سر بڑی قربانیاں ہیں. ان کے اوپر جو مقدمات بنے ہوئے ان کو 10 سال سزا، یہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے. محبت میں، پیار میں اور وفا کے راستے پہ چلتے چلتے آپ نے اپنی زندگی کے 10 سال قربان کر دیے. سوچ کے دیکھیں ذرا. حامد رضا صاحب پاکستان تحریک انصاف کے لوگ عمران خان کا جب جمعرات کا دن ہوتا ہے کوئی نہیں جاتا، کیونکہ پارٹی لوگوں کو کال نہیں دیتی. ورکر جانے کے لیے تیار ہے، ورکر لانگ مارچ کے لیے تیار ہے، لیکن قائدین جب بریسٹر گوہر جیسے ہوں گے تو پھر کیا ہوگا؟ تو بریسٹر گوہر جیسے لوگ جو ہیں وہ گمراہ کر رہے ہیں. جہاں تک حامد رضا صاحب کا تعلق ہے تو میں آپ کو اسیران جو کوٹ لکھپت کے ان کے حوالے سے بھی بتا دیتا ہوں کہ وہاں بھی کوئی نہیں جاتا. حامد صاحب وہاں بھی کوئی نہیں جاتا. اور آپ کا گلہ بالکل درست ہے. لوگ کیوں نہیں جاتے؟ انہوں نے تحریک انصاف کے اندر صرف ایک مارا ماری نفسا نفسی چل رہی ہے، اور یہ تحریک انصاف پوری نہیں ہے سر. ورس پاکستان تحریک انصاف کوئی 200-250 بندوں کا نام نہیں ہے. یہ 25 کروڑ عوام کی نمائندہ جماعت ہے. یہ 25 کروڑ عوام ہے. اس میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا. وہ لوگ بھی اب شامل ہو گئے جنہوں نے ووٹ نہیں دیا تھا، چونکہ جن کو ووٹ دیا تھا وہ تو کچھ کر نہیں سکے. اب ان کو احساس ہوتا ہے کہ ہم نے غلطی کی، لہٰذا آج کے بعد ہمارا ووٹ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ. اور پھر وہ لوگ بھی ہیں جو پولنگ اسٹیشنز کے باہر انتظار کرتے رہے لیکن ان کی باری نہیں آئی. پھر اور وہ لوگ بھی ہیں جو گھروں میں بیٹھے رہے، جنہیں اب احساس ہوتا ہے کہ کاش ہم اگر ووٹ گنتی کرنی ہے نا پوری کروا دیتے. جمہوریت میں گنا جاتا ہے تو پھر صحیح طرح سے ان کو گنتی کرواتے. اب وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ بینک ہے. تو پاکستان تحریک انصاف ایک جماعت ہے، نمائندہ جماعت پاکستان کی عوام کی، اور یہ باقی جو 200-250 لوگ ہیں ان کے ہاتھوں یرغمال ہے. یعنی کچھ نہیں کر رہے تو یرغمال ہوئی نا. تو عوام تحریک انصاف ہے، تحریک انصاف عوام ہے، اور مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کا عوام کا عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. تو یہ باتیں آپ نے نہیں بھولی. خواجہ آصف صاحب نے جی اس کے اوپر ایک ریئیکشن دیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے والد مرحوم کے ساتھ نیاز مندی تھی، ایک لمبا عرصہ سیاسی رفاقت بھی رہی. پاکستان تحریک انصاف سیاسی جماعت نہیں، کلٹ ہے. سیاسی سوچ، سیاسی رفاقت کا کوئی تصور نہیں. اس وقت پی ٹی آئی کے اندر آدھی درجن گروپ بندی ہوئی ہے. سوائے عمران خان کے ہر لیڈر کو گالیاں پڑ چکی اور پڑتی رہیں گی. جہاں بانی کی ہمشیرہ صاحبہ اور پارٹی کی لیڈرشپ میں شدید مفادات کی جنگ ہو، وزیر اعلیٰ کے پی کے اپنی وزارت اعلیٰ بچانے کے لیے رہائی فورس لانچ کر کے وفاداری کا یقین دلا رہے ہوں، ایسا وجود آئی کے کا. اور بھی کچھ انہوں نے باتیں لکھی ہیں. وہ کیمرے پر آ کر ویلیو بنا رہے ہیں، مطلب اس قسم کی انہوں نے باتیں لکھی. خواجہ صاحب پہلے تو تسی اپنی جماعت کا حساب دیو. آپ کی جماعت کہاں سٹینڈ کرتی ہے؟ آپ نے ہمشیرہ پہ تنقید کی، اس پہ کی، اس پہ کی. دا پوائنٹ از کہ سر نواز شریف صاحب کی کیا پہچان ہے؟ اگر وہ واقعی بڑے لیڈر تھے تو آج کیوں پاکستان کے وزیر اعظم نہیں ہیں؟ ہے نا سوال. یہ ایک بند کمروں میں آپ کو اس کا جواب دیا گیا. لیکن ہم آپ سے اوپن پوچھ لیتے ہیں کہ اگر نواز شریف واقعی لیڈر ہے اور واقعی وہ مقبول تھا اور وہ سیٹ بھی بقول آپ کے جیتا ہوا ہے، دوسری اس کو ہرا دی گئی، تو اسے وزیر اعظم کیوں نہیں بنایا گیا؟ کھل کر کریں نا ذرا بات اس کے اوپر. چونکہ وہ ہارا تھا، اس کو فیس سیونگ دی گئی، یہ بھی تسلیم کر لیں. تو ویورز یہ پاکستان کے حالات ہیں. اور آخر میں آپ کو یہ خبر یہ دے دوں، اور وزراء کی جو عجیب منطق ہے، اور ارسطو صاحب نے کیا کہا. تازہ اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں غربت 11 سال کی بلند ترین سطح پہ دوستوں پہنچ چکی ہے. بیروزگاری کی شرح 21 سال کی بلند ترین سطح پہ، یعنی 21 سال پہلے لوگ اتنے بے روزگار نہیں تھے جتنے آج بے روزگار ہیں. 11 سال پہلے پاکستان میں غربت اتنی نہیں تھی جتنی آج غربت ہے. آمدن میں عدم مساوات 27 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے. آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان کے اندر ٹیکس سب سے زیادہ نا غریب اور یہ نوکری پیشہ جو دوست ہیں ہمارے وہ دیتے ہیں، یہ طبقہ دیتا ہے. امیر کبھی ٹیکس نہیں دیتا. لیکن سب سے زیادہ استحصال کس کا ہو رہا ہے پاکستان میں؟ اس غریب کا ہو رہا ہے اور اس
मुलाजिम पेशा तबके का हो रहा है। और ऐसे इकबाल साहब ये कहते हैं कि मुल्क में गुर्बत की शरह 28.9% हो गई और गुज़श्ता चंद बरसों में मुआशी अदम इस्तेहकाम से गुर्बत में नुमाया इजाफा हुआ। उन्होंने कहा कि मुल्क में गुर्बत के अलावा अदम मसावात में भी इजाफा हुआ। इसकी बुनियादी वजह 2018 और 2022 की मुआशी बदहाली है और 2013 से 2019 तक गुर्बत में कमी का सिलसिला जारी रहा। देखें, आप कब तक अपने 2018 के पीछे छुपते रहेंगे और इमरान खान को इसका जिम्मेदार ठहराएंगे? हुकूमत आपके पास है, 3 बरस आपके 2 बरस ये हो गए, पिछले आपने 1.5 बरस गुजार दिए, तकरीबन 3-4 साल आप गुजार चुके हैं। पाकिस्तान में बकौल आपके जमात के एक वज़ीर के मुताबिक कि इससे पहले जो हमें कभी इतनी सपोर्ट नहीं मिली जितनी आज आपको सपोर्ट मिल रही है। तो अब तो पाकिस्तान को सब तरक्की कर जाना चाहिए, कोई अपोजिशन नहीं है। कोई बात करते हैं आप उसको जो है उसकी माँ बहन बेटी सबको उठा लेते हैं। आप के ख़िलाफ़ अगर कोई बात करेगा तो उसको रातों रात जो है उसके घर से गायब कर दिया जाता है। मरियम शहज़ादी के बारे में कोई बात नहीं कर सकता, पीछे रह के जाता है। फिर तो यार तरक्की करनी चाहिए। जहाज़ भी आपको अच्छा मिल गया है। मैं आपके एक वज़ीर को सुन रहा था, वो खातून ये कहती हैं, आपके पार्टी की खातून, नॉट वज़ीर, कि जनाब जहाज़ अच्छा मिल गया तो हमने वक्त पे पहुंचना होता है। तो आप वक्त पे पहुंचने के काबिल भी हो गए, लेकिन पाकिस्तान को जहां पे आपने पहुंचा दिया ना, इसका ज़िम्मा आप हर वक्त इमरान खान पे नहीं डाल सकते। अब आपसे हिसाब होगा। ये नहीं हो सकता कि 10 साल बाद आप कहें कि 2018 में अगर तरक्की का सिलसिला जारी रहता तो पाकिस्तान आज तरक्की कर जाता। इन्होंने ना एक और भी तोड़ निकाला है। ये ख्वाजा साहब पता क्या कहते हैं? ख्वाजा साहब कहते हैं कि अगर ये 78 बरस पहले दिन से अगर ये कम्बिनेशन बन जाता तो आज ना हम मार्शल देख रहे होते और पाकिस्तान तरक्की करता। तो हर चीज़ का इन्होंने ना एक हल पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से जोड़ा हुआ है। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।